बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह पाक, जो ज़िंदगी गुज़र गई इस पे तेरा शुक्र अदा करते हैं, जो ज़िंदगी बाकी रह गई है उस पे तेरी रहमत के तलबगार हैं। हम सब पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब की बहनों और भाइयों। आज की वीडियो में मैं आप सब से सब्र और शुक्रगुजारी का एक दिलचस्प वाक़या बयान करूंगी। वाक़या बयान करने से पहले मेरी आप सब से गुजारिश है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो काइंडली मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। मेरे साथियों, ये वाक़या हज़रत इस्माइल की बीवी और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या है। वाक़या कुछ इस तरह है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा माजदा को मक्का मुकर्रमा में छोड़ के चले गए। उस वक्त वो ऐसी वादी थी कि जहाँ सब्ज़े का नामो निशान भी ना था। कहा जाता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वक्फ़े से अपनी ज़ौजा मोहतरमा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से मुलाकात के लिए मक्का मुकर्रमा आया करते थे। मेरे साथियों, जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जवान हुए तो उनका निकाह कबीला बनु जरहम की एक लड़की से हुआ। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम शिकार करने जाते थे और शिकार में जो कुछ मिलता उसी से गुज़र बसर होता। शिकार एक ऐसी हवाई रोज़ी थी कि अगर शिकार हो जाता तो कुछ मिल जाता और अगर ना होता तो कुछ ना मिलता। एक मर्तबा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम शिकार को गए हुए थे कि पीछे उनके घर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के घर पहुँचे तो उन्होंने इस्माइल अलैहिस्सलाम की बीवी यानी अपनी बहू से पूछा कि सुनाओ क्या हाल है। वो कहने लगी, बस ज़िंदगी गुज़र रही है, कभी शिकार मिलता है और कभी नहीं मिलता। बहुत तंगी का वक्त गुज़र रहा है, बहरहाल गुजारा हो रहा है। उसने इस तरह नाशुक्री के अल्फाज कहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि मेरी मेहमान नवाज़ी के लिए घर में खाने पीने की कोई चीज़ है, तो बहू ने साफ इनकार कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुछ देर इंतज़ार फरमाया और फिर फरमाया, अच्छा मुझे वापस जाना है, जब तुम्हारे शौहर आ जाएं तो उन्हें मेरा सलाम कहना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बहू से मज़ीद कहा कि जब इस्माइल अलैहिस्सलाम घर आए तो उनसे कहना कि तुम्हारे घर की चौखट अच्छी नहीं, इसे तब्दील कर लो। ये कहकर वो चले गए। वो औरत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात ना समझ सकी। जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम घर वापस आए तो उनकी बीवी ने उन्हें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पूरा पैगाम सुना दिया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, वो तो मेरे वालिद गरामी थे, मेरी उनसे मुलाकात तो नहीं हो सकी, अलबत्ता वो मुझे एक पैगाम दे गए हैं कि घर की चौखट अच्छी नहीं, इसे बदल लेना, यानी तुम्हारी बीवी नाशुक्री है, इसे बदल देना। मेरे YouTube के साथियों, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात मानी और अपनी बीवी को तलाक देकर उसे फारिग कर दिया और कुछ अरसे के बाद एक और कबीले की लड़की के साथ हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने शादी कर ली। ये औरत बड़ी साबरा और शाकरा थी। साल 2 साल के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर तशरीफ़ लाए, लेकिन हुस्न इत्तेफाक से इस बार भी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम घर पर मौजूद नहीं थे। उनकी अहलिया ने बताया कि वो रोज़ी की तलाश में गए हैं और अभी वो आने ही वाले हैं। घर की मालका ने आने वाले मेहमान को फ़राख दिली और खंदा पेशानी से खुश आमदीद कहा। पानी गर्म करके वज़ू कराया, सर धोया और दूध और गोश्त वग़ैरह जो कुछ घर में मौजूद था खुशी खुशी उनकी खिदमत में पेश किया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से माज़रत भी चाही कि यहाँ गंदम वग़ैरह पैदा नहीं होती, इसलिए हम लोग भी दूध, खुरमा और शिकार का गोश्त ही खाते हैं।
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ خاطر تواضع دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ آپ نے اپنی بہو سے پوچھا کہ تمہاری گزر اوقات کیسے ہوتی ہے؟ تو بہو نے جواب دیا کہ اللہ کا بے حد شکر ہے کہ ہم راحت اور آرام سے ہیں۔ اللہ نے رزق میں فراوانی عطا فرمائی ہے اور رزق میں کشادگی دی ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اس بیوی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مزید کہا کہ میں ہر لحاظ سے مطمئن ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دریافت کیا کہ تمہاری خوراک کیا ہے؟ اس عورت نے جواب دیا گوشت۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مزید پوچھا کہ پینے کو کیا ملتا ہے؟ تو اس خاتون نے بتایا کہ زمزم کا پانی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انہیں خیر و برکت کی دعا دی کہ پروردگار عالم ان کے گوشت اور پانی کو اپنی برکتوں سے معمور فرمائے۔ اس واقعے کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان کے پاس اگر کوئی اناج بھی موجود ہوتا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام انہیں اناج میں برکت کی دعا سے بھی ضرور نوازتے۔ یہ آپ کی دعا کا ہی کرشمہ ہے کہ مکے کے باشندے گوشت اور پانی پر بڑی عمدگی سے گزارا کرتے ہیں، جبکہ دوسرے لوگ فقط گوشت اور پانی پہ گزارا نہیں کر سکتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بہو سے کہا کہ جب تمہارے شوہر گھر لوٹیں تو انہیں میرا سلام کہنا اور پیغام دینا کہ اپنی چوکھٹ قائم اور آباد رکھے اور اسے تبدیل نہ کرے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ کہہ کر روانہ ہو گئے۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام گھر آئے تو باپ کی بھنک پڑھ کر اپنی بیوی سے پوچھا کیا کوئی یہاں آیا تھا؟ بیوی نے جواب دیا ہاں، یہاں پر ایک خوبصورت بوڑھے سے صاحب آئے تھے۔ بیوی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بہت تعریفیں کی اور کہا کہ وہ آپ کا پوچھتے تھے۔ میں نے کہہ دیا کہ وہ باہر گئے ہیں۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا تمہاری گزران کیسے ہوتی ہے؟ میں نے کہا بہت اچھی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے پوچھا کہ ان بزرگ نے کچھ اور بھی فرمایا؟ تو بیوی نے بتایا کہ ہاں، آپ کو سلام کہا اور یہ کہا کہ آپ کے دروازے کی چوکھٹ بہت عمدہ ہے، اس کو حفاظت سے رکھنا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جب یہ پیغام سنا تو وہ بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے کہ وہ میرے والد گرامی تھے اور وہ مجھے پیغام دے گئے ہیں کہ تم ایک اچھی بیوی ہو، مجھے تمہاری قدر کرنی ہے اور تجھے زندگی بھر اپنے ساتھ رکھنا ہے۔ ایک اور روایت کے مطابق حضرت اسماعیل علیہ السلام جب گھر کو لوٹے تو گھر میں موجود ایک نفیس مہک ہی سے انہیں احساس ہو گیا کہ ان کے والد گرامی گھر تشریف لائے تھے، اور ان کی بیوی نے تفصیل سے سارا واقعہ سنایا۔ یوٹیوب کے ساتھیوں، یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وہ بیوی تھی جو حضرت اسماعیل علیہ السلام سے حاملہ ہوئی اور ان کی نسل اسی عورت سے آگے چلی۔ یہ واقعہ کئی کتابوں میں لکھا ہے، مگر یہاں پر یہ سوال بھی ہے کہ اس کے پیچھے کیا حکمت تھی؟ کیونکہ اللہ رب العزت کو طلاق سخت ناپسند ہے، پھر بھی اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اپنی بیوی تبدیل کرنے کا حکم دیا، یعنی طلاق دینے کا حکم دیا۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، اس کی وجہ علماء اکرام اور محدثین نے یہ بیان کی ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پہلی بیوی کی باتوں سے ناشکری ظاہر ہو رہی تھی اور وہ دنیا کی عیش و عشرت کی طلبگار معلوم ہوتی تھی، اور خاوند کے ساتھ باوفا نہ ہونا ثابت ہو گیا تھا۔ اس لیے ایک نیک بیوی اپنے خاوند کی عزت اور سفید پوشی کا برہم رکھتی ہے، کسی کے سامنے اپنی تنگی کا ولولہ نہیں کرتی، جو کہ بری بیوی کی خصلت ہے، جو کہ نبی کے گھرانے کے شایان شان نہ تھا۔ اس وجہ سے انہوں نے اپنے صاحبزادے یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کو طلاق دینے کا حکم فرمایا۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، یہاں یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو طلاق سخت ناپسند ہے، اس کے باوجود ایسا حکم کیوں دیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ناپسند ہونے کے باوجود اللہ نے اسے حرام قرار نہیں دیا، بلکہ کسی مصلحت کے سبب دینے کی اجازت بھی دے رکھی ہے۔
آنے سے پہلے میری اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ناشکری سے بچائے اور ہر حالت میں شکر گزار بنائے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق زندگی گزارنے کی ہمت اور طاقت عطا فرمائے۔ آمین۔